मैंने उस नौजवान, एक नौजवान बंगलोर के अंदर ऐसा है, ऐसे बैठे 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 उसके एक दोस्त ने अपनी बहन का दर्द पेश किया, जिस बहन को आंख नहीं मुंह नहीं, ऐसे ही बैठे बैठे एक अच्छा नौजवान हैंडसम स्मार्ट, उसने कहा कोई मोहब्बत का चक्कर नहीं, लव का चक्कर नहीं, उन्हें दोस्त दर्द बयान किया तो उसने कहा कि तू फिक्र मत कर, मैंने जमाने में देखा है कि मर्दों ने अंधी औरतों को भी शादी किया है, मैं तेरे बहन से शादी करने के लिए तैयार हूं। किया है, अल्हम्दुलिल्लाह 4 बच्चे हुए हैं, सबके सब सलामत हैं। ऐसे अच्छे बच्चे भी हैं, ऐसे अच्छे बच्चे भी हैं, लेकिन मैं कह रहा हूं किसे, जो मुब्तला है, बच्चों को भी कह रहा हूं, तो बाप को भी कह रहा हूं, क्या तुम्हारा बेटा समझे या शोरूम का जूता समझे? नहीं, ऐसी शादियां करो तुम्हारी सादगी से हमारे बच्चों की हया बाकी रह जाए। 2 लाख रुपए, 3 लाख रुपए, बाज मुत्तकियां हैं हजरत, बाज मुत्तकियां हैं, क्या भी आइडिया देखो, क्या है देखो, फिरौन इंतजार का ड्राइवर होता था, आइडिया देखो कैसा, क्या भी देखो, तुम्हारी बच्ची तुम्हें क्या देते हैं कि दो, आधा सवाल पूरा होगा। क्या भी देखो, तुम्हें क्या देते हैं कि तुम्हारी बच्ची दे डालो। हमारी एक ही गुजारिश क्या करता हूँ, निके की दावत एक जरा अच्छी कर डालो, बस क्या चांद तोड़ को काट को पकाना, नहीं तुम्हारी अम्मा का कलीजा तल्ला, क्या बाबा ये, तुम्हें नौजवान शादी सुन्नत के मुताबिक, तुम्हें अपनी तरफ से जितना पैसा तुम्हारे पास है शरीयत के मुताबिक अच्छा वलीमा करो, मंजे बुलाओ, जब कौन इंशाल्लाह भी बोला 2 घंटे तकरीर करो, मोहब्बत का यह हाल है। हजरत कलकड़ा में तुम्हारे प्याना बहुत ही, मंजे बुलाओ तो सब सोच रहे बोलिए, दावत नहीं देनी कौन भी नहीं, तुमने नहीं बोल रहा हूं, आमतौर पर मुझे कौन भी दावत नहीं देनी, इन्हें आंख को देख लेता, जुम्मे में हो जाता। शरीयत के अंदर अच्छा वलीमा करो, तुम्हारी बीवी को 100 सोरन तुम्हें लेके जाओ, सुभान अल्लाह, इरादा करो मेरी शादी में मेरी बीवी के मेहर को मैं 50 सोरन लेकर जाता हूं, अच्छा अमल है, खुदा बरकत देंगे, सुभान अल्लाह। मैं एक 5-10 जोड़े लेकर जाता हूं, मैं जहां शादी करता हूं क्या भी तकलीफ नहीं देता, तुम्हें खाली इरादा करो, अल्लाह मदद करते हैं। ना हल्दी का खाना, हल्दी का तो यहाँ होता है हल्दी, उसमें रत्ती मिर्ची मिला को, रत्ती जहर मिला को, वो खाने में सब कुछ लगता है, क्या हल्दी, क्या मिर्ची, क्या धनिया, खाने में पकाने के चीजों को शादी के रस्म बना कर रखेंगे। नाश्ता भी करते, ईके का नाश्ता चलता दिया, रात के 4 बजे तक रस्मा में मरने वाले नौशों को फजर की नमाज छोड़कर ईके के दिन सोने वाले को 11 बजे का नाश्ता क्या मालूम, लाता पावा भेजे, कलीजे, कुफ्ते, तो पूरे खानदान पर एहसान कर रहा है। फिर उसके बाद निके को आता है नक्को शादी, वो बच्ची बोली बोलकर मैं जर्रा बोल रहा हूं, वरना इस उन्वान का मैं जबरदस्त ऑपरेशन करना चाहता हूं। नक्को सादी सीधी शादियां करो, दो तुम्हें नक्को बोलकर बोलो। मुजद्दिद मिल्लत हजरत शाह अशरफ अली थानवी एक जबरदस्त बात और फिक्ही मसला पेश करे हैं, कहीं जाते हैं उन्हें देंगा
یہ نیت سے وہاں جانا بھی سوال کرنے کے برابر ہے. سمجھ میں آیا مسئلہ؟ میں منگانی تو بھی انہوں مجھے دیں گے انہوں ابھی تک یہ دیے نہیں. یہ تصور نیت کے ساتھ جانا بھی منگنے کے برابر ہے. اور میرے استاد بخاری شریف کے شیخ الحدیث جن کو 50 سال بخاری پڑھانے کا شرف ملا ہے، حضرت مولانا شاہ اشرف علی صاحب باقوی رحمت اللہ علیہ، صاحب حضرت عام طور پر بیان میں سخت جملے استعمال نہیں کرتے تھے، لیکن جوڑے جہیز کے مسئلے میں حضرت بھی مجبور تھے. سخت مدے حضرت نے بیان فرمایا، لے کر شادی کرنے والے لوگ جب تک مرنے سے پہلے واپس نہیں کریں گے، حشر کے میدان میں اس کا حساب ہوئے بغیر جنت نہیں جائیں گے. اب جو لوگوں کی شادی ہوگی وہ لوگ خوش ہو گئے، مزمل صاحب ہماری شادی کے بعد آئے، بولتے ان کے لیے یہ فتویٰ واپس کرو دیکھو. اور عجیب بات ہے ہمارے عورتوں میں، عجیب بات ہے، جب پڑھے آپا میں ایک جگہ بیان کرا تو دوسرے دن آ کر ایک صاحب بولے حضرت ایک نوجوان نے جوڑا لیا تھا جو پیسہ واپس کرنے گیا سے دیکھو گیا تو چھوکری کے گھر والے بولے کہ کیا جی ہماری بچی کو چھوڑ رہا ہوں ان سے تمہیں نکو. میں جو اشارہ دیا سمجھا نہیں، پھر وہ جملہ دہرانا نہیں چاہتا کہ ہماری بچیوں کے قدم جو بہک رہے ہیں اس کی وجوہات میں سے ایک وجہ کیا معلوم، ہم مرد نوجوان شادیوں کو بہت مہنگی بنا چکے ہیں. شادی اچھی کرو، میں صاف کہتا ہوں شادی کا جو موقع ہوتا نا وہ خوشی کا موقع ہوتا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ دیکھو شادی والے تو صورت کتنے خوبصورت دکھنی ماشاءاللہ. میں کل نیچے جگہ نکلے میں بولا تھا شادی کی اتنی فضیلتیں مجھے یاد نہیں، حضرت مودی اور یوگی کے سامنے بیان کرا تو لگن بھی ارادہ کر لے گے شادی کا. زبردست فضیلت ہے اسلام میں، اسلام میں بڑی زبردست فضیلت ہے. شادی کرو، اچھے کپڑے پہنو، سمجھ میں آئی بات ہے، سرما لگاؤ، پگڑی پہنو، گھر بھی اچھا رکھو، ولیمہ شام کا کرو، اسراف کرو نہ کو، لیکن تمہارا پیسہ رہنا، تمہارا دل رہنا. ہمارا ابا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ بولتے تھے، کون کی بولا کہتا میرا دل دیکھنا، کہتے بازو گھر کی شادی میں دیکھ رہے بولتے وہ کیسے دل، تو تیرا دل دکھا با، تیرے پیسے خرچہ کر بھائی. ایک زمانے میں بچی پیدا ہوتی تھی مشرکین مکہ کے دور میں، عزت کے ڈر سے بچیوں کے پیدا ہونے پر ماں باپ ڈرتے تھے. آج شادی کے ڈر سے بچیوں کے پیدا ہونے پر ماں باپ ڈر رہے ہیں. اب عرب میں نبی نے ماحول ایسا بدلا، آج عرب میں یہاں بیٹا پیدا ہوا تو کتنا خوش ہوتے ہیں کہ عرب میں بیٹی پیدا ہوئی تو اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں. وہ بیٹی میں گیا بھی ہوں، بحرین میں ایک نکاح کو گیا ہوں، جدہ میں ایک نکاح کو گیا ہوں، الحمدللہ. وہاں پتا چلا شادی سے پہلے لڑکی اپنے ڈیمانڈز پیٹ کرتی کہتے میں نے گھر ایسا رہنا، کچن ایسا رہنا، سب چیزاں ہی کا دیکھتی کہتے آنکھوں. اس کے بعد یس بولی تو لکھا ہوتا کہتے سبحان اللہ میں پی ایم بنا تو پوری اتھار کی بچی کو دیکھوں. نکو انہوں تمہارے اوپر ظلم کرنا نہیں، تمہیں ان کے اوپر ظلم، تمہیں شادی سیدھی کرو. شادی کے بعد تمہارے گھر کی دال روٹی پر جو عورت خوش ہو کر کھا لیتی نہیں، وہی عورت دنیا کے اندر جنتی ہوتی ہے. پھر کبھی انشاءاللہ تعالی. کافی وقت ہو گیا مولانا، میں اپنے عنوان کو یہی ادھورا چھوڑتا ہوں. غیرت اور حیا اور شرم پر 2 واقعے زبردست ذہن میں آئے، بولنے کا ارادہ تھا. تم اپنے آنکھوں کی حفاظت کرو، کریں گے انشاءاللہ تعالی. تم راستے میں چلو تو نگاہیں نیچے رکھ کر چلو. ماں اور بہنوں سے اور خاص طور پر بچیوں سے گزارش ہے کہ تمہیں باہر ہرگز مت نکلو. زمانہ بہت خراب ہے، ایک ہی وقت میں پورا درد پیش نہیں کیا جا سکتا. تھوڑا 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 کر کے آپ کے سامنے اسباب آئیں گے، آپ عمل کرو، موبائل سے بچو، نماز کی پابندی کرو. سمجھ میں آئی باتیں؟